दोस्तों इंटरनेट पर वैसे तो रोज़ाना कई सारी वीडियोस अपलोड होती हैं, लेकिन इनमें से कुछ वीडियोस तो इतनी ज़्यादा अमेजिंग और माइंड ब्लोइंग होती हैं कि जिन्हें देखकर कोई भी इंसान हैरान हो जाए। आज की इस वीडियो में मैं आपको इंटरनेट पर अपलोड किए जाने वाले कुछ ऐसे वीडियोस दिखाऊंगा जो कि शायद ही आपने पहले देखी होंगी, जो कि आपको हैरान करने पर मजबूर कर देंगी। ऐसे ही और वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर सेलेक्ट कर दें। दोस्तों आप में से ज्यादातर लोग इंटरनेट पर प्रैंक वीडियोस तो देखते होंगे, कुछ लोगों को तो प्रैंक वीडियोस देखना बहुत ज्यादा पसंद होता है। यूट्यूब पर आपको कई तरह के प्रैंक वीडियोस देखने को मिल जाएंगी। इनमें से कुछ प्रैंक्स तो इतने ज्यादा खौफनाक होते हैं कि जिन्हें देखकर कोई भी इंसान डर जाए। इसके अलावा और भी कई तरह की अमेजिंग और फनी प्रैंक्स यूट्यूब पर बहुत ज्यादा वायरल हो जाती हैं, जिस वजह से कई सारे लोग इन्हें देख लेते हैं। ये फौजी अपने दोस्त के साथ ऐसा प्रैंक करता है कि आप इमेजिन भी नहीं कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि कई सारे फौजी खड़े हुए होते हैं, लेकिन उनमें से इनका एक दोस्त यहाँ पर टेक लगाकर सो रहा होता है, जिसे नींद से जगाने के लिए ये लोग इसके साथ एक मजाक करते हैं, जो कि यहाँ पर रखे हुए एक तोप को चला देते हैं, जिस वजह से यहाँ पर एक बहुत बड़ा धमाका हो जाता है, जिसकी आवाज को सुनकर वो शख्स नींद से जाग जाता है। जिसके बाद यहाँ पर खड़े हुए बाकी कई सारे फौजी हंसने लग जाते हैं। दोस्तों अगर खाने की बात आती है तब हम इंसान इस काम में सबसे आगे होते हैं, जो कि कुछ वक्त के अंदर कई सारे चीजों को खा लेते हैं। कुछ लोग तो ऐसे होते हैं जो कि सिर्फ कुछ ही वक्त के अंदर कई सारे चीजों को आसानी से खा सकते हैं। इंटरनेट पर अपलोड किए जाने वाले इन वीडियोस में आप देख सकते हैं कि कैसे ये लोग कई सारी चीजों को सिर्फ कुछ वक्त के अंदर खा लेते हैं, जिन्हें देखकर कोई भी इंसान हैरान हो जाए। खाने के मामले में हम इंसान सबसे आगे होते हैं, जो कि कई सारी चीजों को चंद पलों में ही चट कर जाते हैं। अगर मैं आपसे पूछूं कि आप एक बार में कितने ज्यादा स्प्राइट्स पी सकते हैं, तो आप में से ज्यादातर लोगों का जवाब होगा 1 बोतल या फिर 2 बोतल। लेकिन ये जो शख्स आप देख रहे हैं, जो कि सिर्फ एक बार में 1 नहीं, 2 नहीं, 5 भी नहीं, बल्कि 10 कैन का स्प्राइट एक ही बार में पी सकता है, जिन्हें सबसे पहले ये शख्स 2 बड़े बड़े ग्लासेस के अंदर डालता है और इनके बाद इन्हें पूरा पी लेता है। ये शख्स इतने सारे स्प्राइट को इतने तेजी से पी जाता है कि जिसे देखकर कोई भी इंसान हैरान हो जाए। सच में कोई इंसान इमेजिन भी नहीं कर सकता है कि आखिर एक आदमी इतना ज्यादा स्प्राइट एक बार में पी सकता है। इतने सारे स्प्राइट को ये शख्स सिर्फ 1 मिनट 55 सेकंड के अंदर ही पूरा पी लेता है। दोस्तों इंडिया में रिकॉर्ड किया जाने वाला ये जो हैरतअंगेज वीडियो आप देख रहे हैं, जिसमें आप देख सकते हैं कि एक शख्स अपने बाइक पर सवार होकर यहाँ पर आता है और लापरवाही बरतते हुए अपने बाइक को रोड के ऊपर रोक कर ही कहीं चला जाता है। ऐसे लापरवाही की वजह से किसी के साथ भी एक बहुत बड़ा हादसा हो सकता था। दरअसल जिस चीज का डर था वही हुआ। एक रिक्शा अनकंट्रोल होते हुए आता है और इस शख्स के बाइक के साथ साथ एक दूसरे बाइक को भी उड़ा ले जाता है। इस बीच उस रिक्शे के अंदर सवार एक शख्स नीचे गिर जाता है। ये रिक्शा इन बाइक से इतने तेजी से टकरा जाता है कि इनके परखच्चे उड़ जाते हैं। दोस्तों इस दुनिया में ऐसे कई सारे सड़कें बनाई गई हैं जो कि पहाड़ों से बहुत ज्यादा नजदीक हैं, जिस वजह से हर वक्त इन पर बड़े बड़े पत्थर गिरते रहते हैं और इन पत्थरों की वजह से हर साल कई सारे इंसानों की जान चली जाती है। इन सड़कों पर ड्राइविंग करना यानी कि मौत को दावत देने जैसा है, क्योंकि इन सड़कों पर हर वक्त इंतहाई बड़े बड़े पत्थर नीचे गिरते रहते हैं। इसके अलावा कभी कभार लोग खुद भी इन पत्थरों को नीचे गिराने की कोशिश करते हैं। ये जो वीडियो आप देख रहे हैं, जिसमें आप देख सकते हैं कि जब इस पहाड़ का एक इंतहाई बड़ा टुकड़ा नीचे गिरने वाला होता ही है कि सामने से एक ट्रक आ जाता है, जिसे यहाँ पर खड़े हुए कई सारे लोग चीख चीख कर रुकने को कहते हैं, और वो ट्रक ड्राइवर भी इन लोगों की आवाज को सुनकर वहाँ पर अपने ट्रक को रोक लेता है। जिसके बाद उस पहाड़ का एक इंतहाई बड़ा टुकड़ा नीचे उस रोड पर गिर जाता है, लेकिन खुशकिस्मती से उस ट्रक ड्राइवर की जान बच जाती है। दोस्तों ये जो हैरानकुन वीडियो आप देख रहे हैं, जिसमें आप देख सकते हैं कि यहाँ पर कई सारी मुर्गियाँ मौजूद होती हैं, जिन्हें एक शख्स पालने के मकसद से यहाँ पर बंद करके जाता है।
لیکن کچھ دیر کے بعد پتہ نہیں کہاں سے یہاں پر ایک جانور آ جاتا ہے جسے دیکھ کر یہ ساری مرغیاں بہت زیادہ ڈر جاتی ہیں، اور یہ جانور ان مرغیوں کا شکار کرنا تو چاہتا ہی ہے لیکن سامنے موجود جالی کی وجہ سے یہ وہاں نہیں جا پاتا ہے۔ اس کے بعد یہ جانور کچھ وقت کے لیے تو یہاں سے چلا جاتا ہے لیکن پھر سے اوپر سے یہاں پر آ جاتا ہے، جس کے بعد یہ جانور کسی ایک مرغی کا شکار کر کے پھر سے اوپر سے چلا جاتا ہے۔ اس کے بعد دوبارہ یہ جانور یہاں پر آ جاتا ہے اور ایک مرغی کو اپنا شکار بنا لیتا ہے، لیکن وہ مرغی بھی جیسے تیسے کر کے اس جانور سے اپنی جان بچانے میں کامیاب ہو جاتی ہے، جس کے بعد یہ جانور کسی اور مرغی کا شکار کرنے کی کوشش کرتا ہے، جسے دیکھ کر یہ ساری مرغیاں بہت زیادہ ڈر جاتی ہیں اور ادھر ادھر اچھلنے لگ جاتی ہیں، جس کے بعد یہ جانور بنا کسی مرغی کا شکار کیے ہوئے یہاں سے واپس سے چلا جاتا ہے۔ دوستوں، آپ نے کئی سارے مچھواروں کو مچھلیاں پکڑتے ہوئے تو دیکھا ہوگا، کبھی کبھار تو ایسا ہوتا ہے کہ مچھوارے مچھلیوں کو تو پکڑ لیتے ہیں لیکن انہیں اوپر کھینچتے وقت پر انہیں بہت زیادہ دقت ہوتی ہے، جیسا کہ ان لوگوں کے ساتھ بھی ہوتا ہے جو کہ یہاں پر مچھلیاں پکڑنے کے لیے جیسے ہی اپنے کانٹے کو اس پانی کے اندر ڈالتے ہیں تبھی وہ مچھلی اسے انتہائی طاقت سے کھینچتی ہے۔ یہ مچھلی ان لوگوں کو اتنے طاقت سے کھینچتی ہے کہ ایک بار تو یہ لوگ اس پانی کے اندر گرنے سے صرف کچھ فاصلے کے اندر بچ جاتے ہیں۔ اس کے بعد یہ لوگ دوبارہ کھڑے ہوتے ہیں اور اس مچھلی کو پکڑنے کی پھر سے کوشش کرتے ہیں لیکن وہ مچھلی بھی بالکل ہی باہر نہیں آتی ہے۔ دوستوں، کھجور کے درخت انتہائی زیادہ بڑے ہوتے ہیں جن پر چڑھ پانا بہت زیادہ مشکل ہوتا ہے، لیکن اس کے باوجود بھی کچھ لوگ رسیوں کا استعمال کرتے ہوئے ان پر چڑھنے کی کوشش کرتے ہیں۔ ایسا کرنا بہت زیادہ خطرناک بھی ہو سکتا ہے کیونکہ وہاں سے گرنے کی وجہ سے کسی بھی انسان کی جان جا سکتی ہے۔ یہاں پر یہ لوگ اس کھجور کے درخت کو کاٹ کر گرانے کی کوشش کر رہے ہوتے ہیں، جو کہ جیسے اس درخت میں کھول کرتے ہیں تبھی ان لوگوں کو وہاں پر ایک سانپ دکھائی دیتا ہے۔ اس کے بعد جیسے ہی لوگ اس درخت کو گرا کر اس سانپ کو دیکھنے کے لیے یہاں پر دیکھتے ہیں تبھی ان لوگوں کو معلوم ہوتا ہے کہ وہاں پر ایک نہیں، دو نہیں بلکہ کئی سارے سانپ موجود ہیں، جو کہ انتہائی زیادہ بڑے ہونے کے ساتھ ساتھ بہت زیادہ زہریلے بھی ہوتے ہیں، جنہیں لوگ ایک ایک کر کے ایک پلاسٹک بیگ میں ڈال لیتے ہیں، لیکن خوش قسمتی سے ان سانپوں کو نکالتے وقت پر کسی بھی انسان کو کوئی بھی نقصان نہیں ہوتا ہے۔ دوستوں، آسمانی بجلی بہت زیادہ خطرناک ہونے کے ساتھ ساتھ بہت زیادہ طاقتور بھی ہوتی ہے، جو کہ اگر کسی چیز پر گر جائے تو اس کے پر کچے بھی اڑا سکتی ہے۔ عام طور پر آسمانی بجلی لوگوں کے گھروں اور درختوں پر گرتی ہے، لیکن کبھی کبھار یہ ایسی جگہوں پر گرتی ہے کہ کوئی انسان امیجن بھی نہیں کر سکتا ہے۔ ویسے تو آپ نے آسمانی بجلی کو زمین پر موجود کئی سارے چیزوں پر گرتے ہوئے دیکھا ہوگا، لیکن کیا ہوگا اگر یہ پانی کے اوپر گر جائے تو؟ یہ جو ریئر ویڈیو فوٹیج آپ دیکھ رہے ہیں جس میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ جب اس پانی کے اوپر آسمانی بجلی گرتی ہے تب لٹرلی یہاں پر کچھ بھی نہیں ہوتا ہے۔ دراصل بجلی کا کرنٹ پانی میں پھیل جاتا ہے جس وجہ سے یہاں پر کچھ بھی نہیں ہوتا ہے۔ دوستوں، انڈیا میں ریکارڈ کیا جانے والا یہ جو حیرت انگیز ویڈیو آپ دیکھ رہے ہیں جس میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ جب یہ لوگ ایک کتے کو ایک بری حالت میں دیکھتے ہیں تب کیسے یہ لوگ اس کی مدد کرنے کے لیے فوری طور پر آگے آ جاتے ہیں۔ اس کتے کے ساتھ ساتھ اس کا بچہ بھی بہت بری حالت میں ہوتا ہے، جس کی مدد کرنے کے بعد یہ لوگ واپس سے اسے ایک محفوظ جگہ پر چھوڑ دیتے ہیں۔ دنیا میں ایسے کئی سارے لوگ موجود ہیں جو کہ سانپوں سے بہت زیادہ ڈرتے ہیں اور ان سے دور رہنا ہی پسند کرتے ہیں، لیکن کیا آپ امیجن بھی کر سکتے ہیں کہ کوئی شخص انہیں پال بھی سکتا ہے؟ دراصل یہ کام چائنا میں رہنے والے کئی سارے لوگ کرتے ہیں جو کہ سانپوں کو اتنے زیادہ تعداد میں پالتے ہیں کہ آپ امیجن بھی نہیں کر سکتے ہیں، جسے اسنیک فارمنگ کے نام سے بھی جانا جاتا ہے، جس میں یہ لوگ پیسے کمانے کے لیے کئی سارے سانپوں کو پال لیتے ہیں جو کہ تعداد میں بہت زیادہ ہوتے ہیں، جن کا زہر اور خال بیچ کر یہ لوگ کئی سارے پیسے کماتے ہیں۔ یہ جو حیران کن ویڈیو آپ دیکھ رہے ہیں جس میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کیسے یہ لڑکی ان سانپوں کو پکڑ کر یہاں سے لے جا رہی ہوتی ہے۔ حیرانگی کی بات تو یہ ہے کہ اتنے زیادہ تعداد میں ہونے کے باوجود بھی ان سانپوں میں سے کوئی بھی سانپ اس لڑکی کو نہیں کاٹتا ہے۔ دراصل ان سانپوں کا زہر نکال چکا ہوتا ہے جس وجہ سے کسی کو بھی نہیں کاٹ پاتے ہیں، جنہیں یہ لڑکی ایک ایک کر کے یہاں سے پکڑ کر کہیں اور لے جاتا ہے۔ دوستوں، آج کے اس ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ اگر آپ نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو آل پر سلیکٹ کر دیں۔